बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि ये आपको ज़िंदगी में खुशहाली लाने का आपको बताया जाए, इस्लाम क्या कहता है और कैसे हमारे अंदर खुशहाली आती है। चंद एक अहम बातें हैं जो कुरान की रोशनी में आपसे मैं करना चाहता हूँ, क्योंकि कुरान में हुक्म ये अल्लाह का है कि कुरान में हर तर और खुश चीज़ का ज़िक्र है। ये हमारे लिए शफा भी है, हमारे हल मसाइल का हल भी है। इसके अंदर सवाब की नहरें भी हैं और समुंदर भी है, और ये हमारे हर मसाइल को हल भी करता है। ये हमारे लिए एक मौज़ा है, लेकिन हम इससे बहुत दूर हटते जा रहे हैं। मुसलमान है ना, कोई ऐसा घर मुझे नहीं अब नज़र आता जिसके अंदर बाकायदा तिलावत होती है। जैसे हम बचपन में सुनते आ रहे थे कि हम जब सो के उठते थे तो हमारी हमारी माँ तिलावत करती होती थी, हमारी बहनें कुरान पढ़ती होती थी, सुबह सुबह उठ जाते थे, सफाइयाँ शुरू कर देती थी, सादा सी ज़िंदगी होती थी। क्योंकि ये जो भी कुछ आता है ना हमारे ऊपर कि मेरे रिज़्क़ में कमी हो गई, मेरी बीमारी हो गई, मेरा खुशहाली नहीं रही, मेरे टेंशन में हो गई, ये फलाना हो गया, ये सब हमारे ही किया एक धड़ा होता है। हम लोग ही गलत होते हैं। अब देखें ना, एक मैं दुआए कुमैल, उसके अंदर वो जो हज़रत अली ने भी इस दुआ को पढ़ने की बहुत ताकीद की है कि ये दुआ पढ़ा करें, ये बहुत अच्छी दुआ है, दुआए कुमैल। मज़ा आ जाता है पढ़ के इसको। और हुक्म तो ये है कि इसको हर रोज़ पढ़ें, नहीं पढ़ सकते तो जुमेरात पढ़ें, जुमेरात नहीं पढ़ सकते तो महीने में पढ़ लें, महीने में नहीं पढ़ सकते तो साल में पढ़ लें, साल में नहीं पढ़ सकते तो ज़िंदगी में एक दफ़ा पढ़ लें। ये हज़रत अली फरमा रहा है कि ये दुआए कमाल तो वो है। उसके अंदर ये दुआ का मैं उर्दू तर्जुमा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि या अल्लाह मेरे वो सब गुनाह माफ़ कर दे जो बलाओं के नज़ूल होने का सबब बने हुए हैं, जिसके सबब से मेरी बलाएँ नहीं मुझसे टल रही, मेरे वो गुनाह माफ़ करवा दे। उसके कहते हैं मेरे वो गुनाह माफ़ करवा दे जो मेरी दुआ को कबूल होने नहीं देते। ये दुआए कुमैल में है। फिर वो कह देते हैं कि ये मेरे वो गुनाह माफ़ फरमा दे जो मेरे दुआओं को ऊपर जाने से रोक देते हैं। इसी तरह मेरे वो गुनाह को माफ़ फरमा दे जो मुझे कामयाब नहीं होने देते। तो इसका मकसद ये है कि हमारे ही गुनाह की वजह से ये सब कुछ होता है, लेकिन हम इसको एहसास ही नहीं करते। हम जिस डगर पे चल पड़े हैं वो डगर एक ऐसी है कि हम इस पे चल नहीं सकते। तो आज मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, एक तो आप अपने घर को साफ़ सुथरा रखें, क्योंकि जितना आप साफ़ सुथरा रखेंगे उतना मतलब ये सफाई तो निस्फ़े ईमान है। बहुत सी आपकी चीज़ें साफ़ होती जाएंगी, आपको मतलब बेहतरी चाहिए। और दूसरी ये पुरानी चीज़ें, जो पुरानी जूते रखे, पुराने बर्तन रखे हुए, टूटे बर्तन रखे हुए, रद्दी रखी हुई, कपड़ों की वहाँ पोटी रखी हुई, आप ये सब चीज़ें हटा दें। कि पुरानी चीज़ें नहुसत होती हैं, पुरानी चीज़ें घरों में नहीं हो सकती। ये मैं अपने अल्फाज नहीं बयान कर रहा हूँ, मैं ये उलमा कराम की बातों का मफ़हूम आपको बता रहा हूँ कि ये ऐसे है कि पुराने चीज़ों पे ये इसके असरात भी ज़्यादा होते हैं, पुरानी चीज़ें आप नहीं रखते। अच्छा, जिस घर में कुरान की तिलावत की आवाज़ नहीं आती उस घर में मसाइब आप ज़रूर नज़र आएंगे। अगर आप कुरान की तिलावत पढ़ें, इवन कि जी आप ताला नहीं पढ़ सकते, आप नमाज भी ऊंची आवाज़ में पढ़ लें, तो इसकी आवाज़ को दीवारें और आसपास के चीज़ें सुनेंगी तो वो खुद ब खुद इससे भाग जाती हैं। जब अल्लाह अकबर भी आप नमाज के लिए कहते हैं कि अल्लाह अकबर, तो ये चीज़ें खुद ब खुद भाग जाती हैं। बीमारियाँ ख़त्म हो जाती हैं आपके घर से अगर आपके ये तिलावत की आवाज़ आती जाती रहती है। नहुसत परेशानियाँ भाग जाती हैं, खुद ब खुद भाग जाती हैं। जब खाना खाते हुए आप कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो वो कहाँ टिकेंगी वो चीज़ें। और जब ये हड्डियाँ आप जब फेंकते हैं घरों में, ये घरों में ना फेंका करें, इसको बाहर किसी जगह रखते हैं। ये जिन्नात की खुराक है। अल्लाह में इसके ऊपर दोबारा गोश्त चढ़ा देता है और वो जिन इसको खा के सूंघ के इसको वो अपनी राह ले लेते हैं। अगर उसको अंदर से हड्डियों की खुशबू आएगी तो अंदर आने की कोशिश करेंगे। आपने उनको बाहर ही बाहर रखना है, आपने हड्डियों को बाहर फेंक देना, टोकरी में ना फेंका करें इसको। आप अदायगी हकूक़
جو حقوق ہے لوگوں کے اس کی ادائیگی کیا کریں آپ، اخلاق سے پیش آ جائے۔ مانگنے والا جو فقیر آیا پتہ نہیں کس روپ میں کون آ گیا، کس نے بھیج دیا، یہ اللہ میں بڑی غفور الرحیم ہے کہ یہ بہت سی ایسے قصے کہانی آئی تھی کہ بڑی اچھی شخصیت آئی تھی کہ دیکھو یہ ہمیں دیتا ہے کہ نہیں، آپ نے اس کو درکار دیا، آپ نے نہیں دینا نا، نہ دیں اس کو، لیکن اس کو کہتے ہیں معاف کرتے وہ چلا جائے گا وہ۔ لیکن یہ ہے کہ یہ آپ ضرور کریں، صلہ رحمی کریں۔ صلہ رحمی آپ کی بڑی بلاؤں کو دور کرتی ہے، آپ کے اندر خوشحالی لاتی ہے۔ اگر آپ صلہ رحمی کریں گے آپ کی عمر کم ہوتی جائے گی، نحوست آپ کے اوپر آتی جائے گی۔ صلہ رحمی کر دیں۔ کسی سے ناراض ہیں اگر آپ، ناراضگی دور کر لیں اپنی، چاہے اس سے روز نہ ملیں جا کے، لیکن جب بھی ملے السلام علیکم تو کریں نا، کیا حال ہے آپ کا، یہ تو آپ اس سے کر سکتے ہیں۔ والدین کی عزت کریں۔ جو شخص والدین کی عزت نہیں کرے گا اللہ میں اس کے رزق میں کمی کرے گا۔ آپ خود دیکھ لیں، نظر دوڑا لیں ادھر ادھر، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں۔ آپ اس کی کچھ نہیں کر سکتے، اس کے لیے دعا تو مانگ سکتے ہیں۔ اگر ماں حیات ہے اللہ ان کو زندگی دے، آپ اس کے ہاتھوں کا بوسہ تو لے سکتے ہیں، باپ کے ہاتھوں کا بوسہ تو لے سکتے ہیں، ان کے پاس تھوڑا ٹائم تو دے سکتے ہیں۔ بیوی سے اگر آپ سارے دن بیٹھے ہوتے ہیں، 10-15 منٹ ماں باپ کے بیٹھ جائے، وہ خوشی ہوتے ہیں، وہ دعائیں دیں گے آپ کو، ان کی دعائیں اولاد پہ بہت لگتی ہیں۔ آپ کے رزق کے لیے دعائیں دیں گے، آپ کو خوشحالی کے لیے دعائیں دیں گے۔ اس لیے یہ آپ ضرور کر لیا کریں۔ کسی کو ادھار لیا ہوا ہے تو اس کو ادھار واپس کر دیں۔ یہ اگر آپ کے پیسے ہیں تو وہ آپ ان کو ضرور واپس کر دیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور دوسرے استغفار پڑھ لیا کریں، دن میں کچھ تھوڑا بہت تک ملے، استغفار پڑھیں گے تو آپ کی نحوست ختم ہوگی، آپ کے گناہ ختم ہوں گے، آپ کی پریشانی ختم ہوگی۔ استغفر اللہ ربی تو بولا، استغفر اللہ چلتے ہوئے آپ آفس جا رہے ہیں جب چلتے ہوئے پڑھ لیں، واپس آ رہے ہیں جب چلتے پڑھیں، اس کو آپ روٹین بنا لیں۔ آپ خود کہیں گے کہ میں نے آپ کو کیا باتیں بتائی ہیں، میری زندگی میں کیسے کیسے خوشحالی آ رہی، جو چیزیں میں بتا رہا ہوں اس کے اوپر عمل کر لیں، تھوڑا کر لیں۔ اور باقی جو اگر اس کے علاوہ بھی کوئی پریشانی ہے، کوئی ایسی پریشانی ہوتی ہے وہ آپ سے لنک نہیں ہوتی، مطلب کہ بچوں کے رشتے کے لیے ہے، تو بچوں کے رشتے کے لیے آپ یہ سورۃ فرقان آیت نمبر 54 کو آپ ڈیلی 50 دفعہ پڑھ لیا کریں، اللہ سے دعا مانگے، وہ آپ کو اس کے بچوں کے رشتوں کے لیے اسباب پیدا کر دیں گے۔ لیکن سب چیزیں جو میں نے پہلے بتائی ہیں نا، اس کو بھی آپ نے ہاتھ میں رکھ کے کرنی ہے۔ جب وہ کریں گے تو یہ تو خود بخود ہونے لگ جائیں گے آپ کی۔ اسی طرح اگر کوئی رزق میں برکت چاہتے ہیں تو سورۃ شعراء کا یہ ہے، یہ آیت نمبر 19 پڑھ لیا کریں، کچھ بار پڑھ لیا کریں، تو اس سے بھی آپ کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے اوپر قرض ہے، آپ قرض کی ادائیگی چاہتے ہیں تو یہ سورۃ آل عمران ہے، یہ 26 اور 27 کو پڑھ لیا کریں، کچھ دیر تھوڑی دیر تک پڑھ لیا کریں جتنی ہمت ہے، اور اس کے بعد دعا مانگ لیا کریں، اللہ میں آپ کا قرض بھی ادا کروا دے گا۔ اصول ملازمت کا چکر ہے، روزی نہیں مل رہی، یا مطلب کہ آگے ترقی نیچے ہو رہی ہے، تو آپ اس کو سورۃ نمل کے آیت نمبر 162 بھی پڑھ سکتے ہیں، اس سے حالات کو ٹھیک ہوتے ہیں۔ اور ہر ضرورت کے لیے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم اس کا بیت اپنی زندگی میں رکھ لیں۔ لیکن یہ دعائیں، یہ قرآن آپ کو اس سے پیدا دے گا جو میں نے اوپر بتایا، اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کے لیے جو چیزیں میں نے بتائی ہیں اس پہ آپ عمل کریں گے تو یہ تو ہلکا سا مطلب ہے نا، جیسے اگر ٹائر میں سے ہوا نکل گئی، تھوڑی سی ہوا بھر لی تو گاڑی چلنے کے قابل ہو جاتی ہے۔ اگر آپ یہ اپنا گھر صاف ستھرا رکھیں گے اور کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، جمعہ کو غسل لیں گے، اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو آپ کے صدقہ دیں گے، استغفار پڑھیں گے، ایک دوسرے خیال رکھیں گے، گھر میں بچوں کو پیار کریں گے، آنے والے کو ویلکم کریں گے، تو یہ سب چیزیں جو اللہ کی طرف سے پہلے ہی آپ کے اوپر فرض کی ہوئی ہیں اس کو آپ کریں گے تو یہ آپ کے حالات خود بخود دور ہوتے جائیں گے۔ اور جب آپ اللہ کے قریب ہو جائیں گے تو اللہ آپ کی ضرورتیں ختم کرتا رہے گا۔ اللہ آپ کو اس میں نہیں لے کر آئے گا کہ جی بیمار ہو گئے فلاں، آپ کی بیماریاں نہیں ہوں گی تو آپ کا خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کو کوئی پریشانی نہیں آئے گی تو آپ کو گھر میں آرام سکون ملتا رہے گا۔ اگر یہ سب چیزیں اس پہ عمل کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی خوشحال ہو جائے گی، آپ کی زندگی اچھی ہو جائے گی، لوگ آپ کی تعریف کیا کریں گے، والدین آپ کو دعائیں دیں گے، رشتہ دار آپ کو دعائیں دیا کریں گے۔ بس یہ چھوٹی چھوٹی باتیں اگر یہ آپ کر لیں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اس کو سبسکرائب کیجئے۔